شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے بانیان محفل نو دل دی عطا گرائیں دے نال مبارک بات پیش کرنا سب تو وڈی مبارک بات جدا مرشد جس دے گھر آ جاوے اس تو وڈی مبارک ہور کوئی نہیں آپ زیر صدارت تشریف فرما نے ظفر قادری نے جتھے چھڈیا ہے میں اس تو اپنی حاضری دا آغاز کراں گا یقیناً او کیفیت او انہوں دی حاضری ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہوں مزید ذوق عطا فرمائے شیخ الاسلام دا کلام میں پیش کرنا ہے آپ دے خصوصی نظر تمام دوست محبت نال ذوق اور شوق دے نال با آواز بلند درود و سلام با حضور خیر الانام آواز آنی چاہیے ماشاءاللہ کافی مجمع ہے ساجو والدے علاقے دا بڑا ذوق اللہ مجمع ہے آواز نہیں آ رہی محبت نال پڑھ لو ذرا صلی اللہ علیہ ایک دن تقریر میں میری نعت سے مجھے شرف حاصل ہوا آپ فرماتے ہیں کہ میری تقریر کی اس کو بھی سمجھ آ جاتی ہے جو انگوٹھے کو انڈوکا کہتا ہے اور اس کلام کے اردو کلام ہے لیکن آپ کو صاف سمجھ آ رہی ہے تو چلا کر
طاهر تري
تتا ہے تیرے فقیروں سے Yeah.